सुना है तुम्हारा लड़का अंदर है। सफ़ीर शहजाद ने न जाने कितने इंतज़ार के बाद मुबीन अहमद को अंदर आने की इजाज़त दी थी। अंदर तिलमिलाने और बल खाने के बावजूद बाहर से उन्होंने चेहरे पर मुकम्मल बेबसी तारी कर दी थी। वो इस गधे को कभी बाप न बनाते, मगर उस नए वकील दिलावर ने अदालत में पेश होने वाले मजबूत गवाहियों के तहत उनको मशवरा दिया था कि वो एक बार सफ़ीर शहजाद से बात करके देखें। अगर तो सफ़ीर शहजाद मान जाता है तो सुलह करने में कोई मुज़ायका नहीं। जब वो दोनों आमने सामने सोफे पर विराजमान हुए, उसी वक्त सफ़ीर शहजाद की सफ़ेद हवेली की ऊंची दीवार फैलाकर कोई अंदर कूदा और फिर बिल्ली की चाल चलते हुआ मुख्तलिफ कमरों से होते हुए उस स्टडी की खिड़की के पास पहुंचा, जिसमें बैठकर सफ़ीर शहजाद अपने कारोबारी शरीक, हरीफ और मुख्तलिफ धंधे के लोगों से मिलता था। खिड़की के करीब होकर उसने जाली टटोली और फिर हल्का सा चाकू की मदद से उसकी शक्ल में सुराख करके लंबी सी तार उस सुराख से अंदर सिरका दी। एक तार का कोना उसके हाथ में था, जबकि दूसरा कोना, जिसके आखिर में माइक्रो कैमरा और माइक्रोफोन लगा हुआ था, अंदर आहिस्तगी से स्टडी में रखे तीसरे सोफे की पुष्ट पर टिका दिया, जहाँ से मुबीन अहमद और सफ़ीर शहजाद का चेहरा साफ नजर आ रहा था। मास्क नीचे करके उसने लम्हे भर को चेहरे पर पहनी ऐनक दुरुस्त की। उसका चेहरा जाना पहचाना लग रहा था। हमने इस शख्स को मारिच के करीब देखा था। हाँ, याद आ गया, दिलावर, आसिम के लिए क्या जाने वाला नया डिफेंस लॉयर। सब सेट है। होंठों के पास लगे माइक्रोफोन में इतला देकर उसने वेयर हाउस में बैठे सैफ और हूद को चौकन्ना कर दिया। हूद ने आके होकर स्टैंड पर रखे टैब की स्क्रीन को हाथ से छुआ और फिर तारीख पड़ी स्क्रीन पर सफ़ीर शहजाद की स्टडी का रोशन मंजर वाज़ेह हो गया। उस परफेक्ट एंगल पर सैफ और हूद ने मुस्कुराकर एक दूसरे को देखा और फिर हाथ से हाथ टकराकर ताली बजाई और फिर वो दोनों कानों में एयरपोर्ट्स लगाकर स्क्रीन की जानिब मुतवज्जे हो गए। मैंने सोचा था कि तुम्हें इस बात की भनक भी ना पड़ने दूं, मगर तुम्हारी मदद के बगैर मेरा बेटा मुझे वापस नहीं मिल सकता। मुबीन साहब की आवाज़ में जो बेबसी थी, उस पर सफ़ीर शहजाद ने मुस्कुराहट दबाई। किस बात की भनक? हालांकि अंदर से वो ठटक गया था। पहले तुम ये बताओ, तुम मेरे काम आ सकते हो? पहले मुझे इस बात का बताकर तशवीह करो। मुबीन अहमद के संजीदगी से कहे जाने पर सफ़ीर शहजाद ने बगौर उस शख्स को देखा जिसकी सारी अकड़ बेटे के हवालात जाते ही दुम दबाकर भागी थी। मुझे ये यकीन दिलानी करवाओ कि मेरे माल पर हाथ तुम्हारे बेटे ने साफ नहीं किया। सफ़ीर की अगली बात पर सैफ और हूद ने चौंक कर एक दूसरे को देखा। ये लोग तो यहाँ पैचअप करके उनका सारा प्लान फ्लॉप करने के लिए बैठे थे। तुम अक्लमंद कारोबारी शख्स को इस कारोबार में होने वाली ऊंच नीच को हमसे बेहतर तुम जानते हो, क्योंकि इस धंधे से हमें मुतारिफ करवाने वाले तुम ही हो। तो खुद सोचो, मेरा बेटा तुम्हारा माल चुरा के अपने कमरे के ऐसे लॉकर में क्यों रखेगा जिसे उसका बेटा भी ढूंढ कर खोल सकता है? मुबीन अहमद की सवालिया बात में पसंद था। सफ़ीर शहजाद चंद पल यूं ही उसको तोलती नज़रों से देखता रहा। कैसे फेवर चाहिए तुम्हें मुझसे? उसकी अगली बात पर मुबीन अहमद चौंक गए। उन्हें सफ़ीर शहजाद से इतनी जल्दी मान जाने की उम्मीद नहीं थी। मेरे बेटे की ज़मानत करवा दो। उनकी अगली बात पर सफ़ीर शहजाद का कहका बुलंद हुआ। मारिच से मदद नहीं ली, जिस पर तुम बहुत इतराते हो कि वो तुम्हारे काबू में है? सफ़ीर का अंदाज बेहद महसूस होने वाला था। मुबीन अहमद ने लब भींच लिए। तुम जानते हो, उसे हमारे इस धंधे की कुछ खबर नहीं। वो गलत कामों का आलाकार नहीं बन सकता। उसको ये लगता है कि आसिम बेकसूर है, तभी उसने अपने वकील को बगैर किसी कनेक्शन के फेयर ट्रायल्स का कहा था। मुबीन अहमद की तफसीली वजाहत पर सफ़ीर शहजाद ने अपनी थोड़ी खुजाई। तो यानी तुम्हारा बेटा बेकसूर नहीं है? उसके मुस्कुराते सवाल पर मुबीन अहमद ने तब कर उसे देखा, जबकि हूद और सैफ के चेहरे की रंगत बहाल होने लगी। हमारे धंधे में कोई बेकसूर नहीं होता असफर शहजाद, तुम और मैं भी बराबर के खताकार हैं। उसके दो टोक अंदाज पर सफ़ीर को बड़े ज़ोर की हंसी आई। वो अपने बेटे के बारे में एक लफ्ज़ भी मनफी नहीं सुन सकता था। मैं सिर्फ ड्रग्स और इलीगल असलहे का काम करता हूँ मुबीन अहमद। मेरे हाथों पर खून नहीं है, मैं कातिल नहीं हूँ, इसलिए तुम और मैं बराबर खताकार नहीं हो सकते। उसकी मुस्कुराती बात पर मुबीन अहमद के चेहरे का रंग मांद हुआ, जबकि असफर शहजाद ने टांग पर टांग चढ़ा ली। उसे अपना पल्ला इस मामले में भारी रखना था। तुमने शायद अपने अल्फाज सुने नहीं हैं। मुबीन अहमद को तैश खेलने लगा। वो यहाँ सुलह के लिए आए थे और ये कमीना उनके पुराने अमालनामे खोल कर बैठा था। सुने हैं अच्छी तरह। मैं आसिम की ज़मानत करवा दूंगा, वो बाइज़्ज़त बरी भी हो जाएगा, मगर तुम और तुम्हारे बेटे ने दोबारा मेरे धंधे को नुकसान पहुंचाया तो याद रखना, तुम्हारे एक सबसे बड़े जुर्म का मैं ऐनी शाहिद हूँ।
सफ़ीर शहजाद का अंदाज साफ धमकाने वाला था। वो जो मुतमिन होने वाले थे सफ़ीर शहजाद के अंदाज पर बगौर उसको देखने लगे। तुम्हें मेरा खुदा नहीं बनना चाहिए सफ़ीर। अपने अमाल का जवाब तो मैं खुदा को नहीं देने वाला, तो तुम अपनी हैसियत कैसे भूल गए? एकदम जिस तरह उसने लहजा बदल कर सर्द किया। सफ़ीर शहजाद ने ठटक कर उसको देखा, जिसकी आंखों में खून उतरने लगा था। ऐनी शाहिद को ये तो याद होगा कि एक बार कत्ल करने वाले ज़रूरत पड़ने पर दूसरा कत्ल भी कर सकता है, नहीं? अपनी जगह से उठकर बर्फ़ करते लहजे में कहते मुबीन अहमद ने सफ़ीर शहजाद का हलक खुश कर दिया। मुबीन अहमद खामोश कदमों से चलता हुआ उसके सोफ़े की पुश्त पर जा खड़ा हुआ। सफ़ीर शहजाद ने जैसे ही पलटने की कोशिश की, मुबीन अहमद ने उसके शाने को मजबूती से जकड़कर उसकी कोशिश नाकाम बना दी। लेकिन तुम्हें बताऊं मैंने एक नहीं 2 कत्ल किए हैं, और तुमने अगर दोबारा मुझ पर हुक्म जारी करने की कोशिश की तो तीसरा कत्ल तुम्हारा मेरे ही हाथों होगा। उस ठठराते लहजे पर सफ़ीर शहजाद को सांस लेने में दुश्वारी पेश आने लगी, जबकि हूद और सैफ ने आंखें फैलाकर एक दूसरे को शशदर देखा। सोचो तो ज़रा सफ़ीर शहजाद, जो अपनी फैमिली, अपने भाई और भाभी का कत्ल पलक झपके बगैर कर सकता है, अपने भांजे का हादसा करवा कर उसे नाबीना करके अपना मोहताज कर सकता है, उसके लिए तुम्हारी क्या हैसियत हो सकती है भला? इंतहाई आराम से अपने जुर्म और स्याह माल का एतराफ़ करते शख्स को मालूम नहीं था कि दीवारों के भी कान होते हैं, मगर सफ़ीर शहजाद जैसे पैसे वाले रईस और असर रसूख वाले शख्स को अपना मरूब करके दबाने के लिए ये सब बेहद ज़रूरी लग रहा था उसे। हम बिज़नेस पार्टनर हैं मुबीन, तुम्हें इतना संजीदा होने की ज़रूरत नहीं थी। हलक में उगते कांटों पर उसने कनकार कर मुस्कुराने की भूंडी कोशिश में कहा, जबकि मुबीन अहमद का कहका बेसाख्ता था। मैं भी तो यही कह रहा हूँ सफ़ीर, जब मकसद एक हो तो मिलकर काम करना चाहिए। उसका शाना थपथपाकर पीछे होते हुए उसने पिछली खिड़की का पर्दा सरकाकर बाहर गहरी हो चुकी रात को देखकर मुस्कुराहट दबाई। वो यहाँ आने से कवल जितने परेशान और मुतफक्किर थे, अब उतने ही मुतमिन और पुरजोश मालूम हो रहे थे। कल सुबह मुझे मेरा बेटा घर पर चाहिए सफ़ीर। नरम लहजे में तंबिया करके वो मजबूत कदमों से स्टडी के दरवाजे की जाने बढ़े और एक झटके से दरवाज़ा खोला। सफ़ीर शहजाद ने अपने तासुरात पर वह मुश्किल काबू रखा। उसके सफ़ेद पड़ते चेहरे को देखकर वो मुस्कुराकर बाहर चले गए। उनकी चाल पहले जैसी नहीं रही थी। जबकि पीछे रह जाते सफ़ीर शहजाद ने गहरा सांस लेकर चीखते हुए सामने पड़े कांच के टेबल को लात मारकर उलट दिया। इसी अवस्था में बाहर खड़े दिलावर ने उस तार को आहिस्तगी से दोबारा अपने जानिब खींच कर निकाला और फिर जिस खामोशी और राजदारी से आया था उसी तरह अंधेरे में मदगम होने से कबल उस सफ़ेद हवेली की दीवार फलांग गया, जहाँ आज इकबाल जुर्म हुआ था। दूसरी जानिब सैफ ने वो वीडियो मारिद सिकंदर को भेज दी थी, जो उसने आयते तथीर के कमरे में जाने से पहले मनो अनसुन और देख ली थी। तभी तो वो बाहरी दिल लिए गया था, तभी तो उसने दिल के नेहा खानों में छुपा कर रखी उस मोहब्बत को तथीर पर आश्कार कर दिया था, क्योंकि दिल को सहने के लिए और बहुत कुछ काफ़ी था। वो इस खूबसूरत मोहब्बत नामी जज्बे को अपने दिल और रूह के लिए बोझ नहीं बनाना चाहता था। वो जज्बा जिसने मारिद सिकंदर का बदफितरत लोगों में रहना सहल किया था। वो झोंका जिसने हबस के मारे तल्ख तारीख और सर्द रातों में किसी का कत्ल कर देने को बेताब हाथों में उम्मीद की शम्मा जीने का हौसला दिया था। वो मोहब्बत जैसा जज्बा ही था जिसने उसकी तकसीम हुई भटी हुई शख्सियत और रूह को मज़ीद तबाह होने से बचा लिया था। बाज़ीचा इत्फाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शब्बो रोज़ तमाशा मेरे आगे। एक खेल औरंग सुलेमान मेरे नज़दीक, एक बात है एजाज़े मसीहा मेरे आगे। होता है निहा गर्द में सहरा मेरे होते, घिसता है जबी खाक पे दरिया मेरे आगे। मत पूछ के क्या हाल है मेरा तेरे पीछे, तू देख के क्या रंग है तेरा मेरे आगे। सच कहते हो खुद बैनो ख्वार आ रहा हूँ, ना क्यों हूँ, बेटा है बुत आईना सीमा मेरे आगे। नफ़रत का गुमा गुजरे है मैं रश्क से गुजरा, क्यों कर कहूँ लो नाम ना उनका मेरे आगे। ईमान मुझे रोके है तो खींचे है मुझे कुफर, काबा है मेरे पीछे कलीसा मेरे आगे। आशिक हूँ ये माशूक फरेबी है मेरा काम, मजनू को बुरा कहती है लैला मेरे आगे। खुश होते हैं वसल में यूँ मर नहीं जाते, आई शबे हिजरा की तमन्ना मेरे आगे। है मौजन एक कल्ज़ा मुखूँ काश यही हो, आता है अभी देखिए क्या क्या मेरे आगे। गो हाथ में जंबिश नहीं आँखों में तो दम है, रहने दो अभी सागरों मीना मेरे आगे। हम पेशाओ हम मशरबो हम राज है मेरा, गालिब को बुरा क्यों कहूँ अच्छा मेरे आगे। असदुल्ला खान गालिब।
وہ کتنی ہی دیر تک اس کو یوں ہی حصار میں لیے تھپکتا رہا، اسے کچھ خبر نہیں تھی وہ حصار میں کیا آتی تھی، وقت کی رفتار کا ادراک ذہن سے محو ہو جاتا تھا۔ میں واقعی نابینا ہو گیا تھا تطہیر۔ مارج کا آہستگی سے کہے جانے پر آئے تھے تطہیر نے ایک جھٹکے سے چہرہ اٹھایا، مگر مارج سکندر نے اس کو اپنے حصار سے جانے نہیں دیا۔ کیا؟ کب؟ اسے جیسے اپنے سماعتوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ 4 سال پہلے ایک حادثے میں۔ اس کے سنجیدگی سے کہے جانے پر تطہیر کے دل کو دھکا لگا۔ کیسا حادثہ؟ اس کے سسکتے سوال پر مارج نے چہرہ جھکا کر اس کے بھیگے چہرے کو دیکھا اور پھر ایک ہاتھ اس کے چہرے کی جانب بڑھایا۔ اب کی بار آئے تھے تطہیر نے چہرہ پیچھے نہیں کیا، اس کے آنسو نرمی سے صاف کر کے مارج نے محبت سے اس کا چہرہ تھپتھپایا۔ مظفر آباد آتے ہوئے میری جیپ پہاڑ سے گر گئی تھی۔ اس کی اطلاع پر ششدر پھٹتی آنکھوں اور دل کے ساتھ آیت نے کراہ کر دونوں ہاتھوں کو ہونٹوں پر رکھ لیا۔ کیوں؟ اس کے آنسو پھر سے آنکھوں کے گوشوں میں جمع ہونے لگے۔ وہ آج اتنے دشوار طلب سوال کر رہی تھی کہ حد نہیں۔ ٹرالر نے ہٹ کیا تھا۔ پھر سے اس کی پشت نرمی سے تھپکی گئی اور آیت تطہیر کے ذہن میں کوئی دھماکہ ہوا۔ کسی خیال سے لرز کے اس نے مارج سکندر کے صحت مند خوبرو چہرے کو دیکھا جو دھڑکن چھین لینے والا تھا۔ کس نے کروایا تھا؟ اس کے لرزتے لہجے میں اتنا پر یقین خدشہ تھا کہ مارج نے چونک کر اس کے زرد پڑتے چہرے کو دیکھا۔ وہی جس نے میرے ماں باپ کا قتل کیا۔ جبڑے بھینچ کر کہتے ہوئے اس کا لہجہ اور تاثرات اس قدر پتھر کے ہو گئے کہ تطہیر کتنے ہی دیر آنکھیں پھاڑے بے یقینی سے اس کو دیکھتی رہی۔ کون؟ دل میں کسی گمان نے سر اٹھایا۔ مبین اور متین احمد۔ ان ناموں نے آیت کے سر پر ساتواں آسمان لا گرائے۔ یہ نام تو اسے سلطان نے بتائے تھے کیونکہ اس کو یاد تھے۔ تو کیا مارج بھی ان لوگوں کے اعمال سے واقف تھا؟ اسے یاد آ گیا تھا یا وہ بھولا ہی نہیں تھا؟ مارج نے اس کو سینے سے لگا کر اس کے سر پر چہرہ ٹکا لیا۔ اپنے زخم ان آنسو بھری آنکھوں میں دیکھ کر کریدنا آسان نہیں تھا۔ پہلے پہل مجھے یاد نہیں تھا، وہ سب کچھ میرے شعور سے تحت الشعور یا پھر لاشعور میں مدغم ہو گیا تھا، مگر تب بھی میں ان لوگوں سے گھل مل نہیں سکا۔ متین اور مبین احمد اور ان کی بیگمات مجھے ہاتھوں ہاتھ لیتے تھے، مگر میرے اندر سے کوئی آواز تھی یا کوئی جذبہ جس نے مجھے ہمیشہ ان سب سے دور رکھا، اور پھر مجھے ایک دن سب یاد آ گیا۔ وہ اتنے مدھم لہجے میں کہہ رہا تھا کہ آیت کو دل کے کان لگا کر سننا پڑ رہا تھا۔ جس دن آپ کا حادثہ ہوا تھا؟ چہرہ اٹھائے بغیر اس نے سوال کیا، اور تبھی اس کے دل کو دھکا لگا۔ مارج سکندر کی آنکھ سے بہتے متواتر آنسو اس کے بالوں میں جذب ہونے لگے۔ مدت ہوئی ہے یار کو مہماں کیے ہوئے، جوش قدا سے بزم چراغاں کیے ہوئے، کرتا ہوں جمع پھر جگر لخت لخت کو، عرصہ ہوا ہے دعوت مزرگاں کیے ہوئے، پھر واضح احتیاط سے رکنے لگا ہے دم، برسوں ہوئے ہیں چاکے کرے باں کیے ہوئے، پھر پرسش جراحت دل کو چلا ہے عشق، سمانے 100,000 نمک داں کیے ہوئے، باہمیں دگر ہوئے ہیں دل و دیدہ پھر رکیب، نظارو خیال کا سما کیے ہوئے، دل پھر طواف کوہ ملامت کو جائے ہے، پندار کا صنم قدا ویراں کیے ہوئے، پھر عشق کر رہا ہے خریدار کی طلب، عرض متاع ہے عقل و دل و جاں کیے ہوئے، پھر چاہتا ہوں نامہ دلدار کھولوں، جانا نظر دل فریبی اواں کیے ہوئے، ایک نو بہار ناز کو تاکے ہے پھر نکاح، چہرہ فروغ ماں سے گلستاں کیے ہوئے، پھر جی میں ہے کہ در پہ کسی کے پڑے رہیں، سر زیر بار منت درباں کیے ہوئے، جی ڈھونڈتا ہے پھر وہی فرصت کے رات دن، بیٹھے رہے تصور جانا کیے ہوئے، غالب ہمیں نہ چھیڑ کے پھر جوش عاشق سے، بیٹھے ہیں ہم تہیہ طوفاں کیے ہوئے۔ اسد اللہ خان غالب۔ تو پھر میں کب جاؤں؟ وہ جو دالان میں پودوں کو پانی دینے میں محو تھی، اچانک سے پوچھے جانے والے سوال پر چونک کر پلٹی، اور پھر پیچھے کھڑے مسکراتے ہود کو دیکھ کر اس نے پائپ کا رخ اس کی جانب کیا، جو بروقت اس کے تاثرات بھانپ کر پیچھے ہوا۔ کہاں جانا ہے؟ حملہ ناکام ہوتے دیکھ کر پائپ گلابوں کی کیاری میں ڈال کر اس نے سائڈ پر نصب نلکے کو بند کر کے اس سے سوال کیا۔ تمہارے گھر؟ ہود کے کہے جانے پر اس نے ناسمجھی سے اس کو دیکھا۔ میرے گھر؟ کیوں؟ وہ جو آہستگی سے مسکرا رہا تھا اس کے بے تکے سوال پر اس کی مسکراہٹ سمٹی۔ تیل لینے۔ اس کو یوں جل کر کہے جانے پر صدف کی ہنسی بے ساختہ تھی۔ آپ جلتے بھی ہیں؟ اس کی ہنسی نے فی الحال جلدی پر تیل کا کام کیا تھا۔ یار میں سیریس ہوں۔ اسے واقعی برا لگا تھا، تبھی صدف کو بھی سنجیدہ ہونا پڑا۔
اچھا پھر سے بتائیں کیا کہہ رہے تھے؟ مسکراہٹ دبا کر پوری طرح سے سنجیدگی طاری کرتی صدف کو چند لمحے دیکھتے اس کی نگاہ ٹھہری اور پھر تیز ہوتی دھڑکنوں کے ساتھ وہ تیزی سے پلٹا۔ ارے! اس کو یوں بغیر کچھ کہے پلٹتے دیکھ کر اس کو تنگ کرنے کو تیار صدف مجیب کے ہاتھ کے کبوتر طوطے سب اڑ گئے۔ تیزی سے بوکھلا کر بھاگتے ہوئے اس کے آگے آئی جس نے چونک کر بر وقت قدم روک لیے ورنہ ضرور ان دونوں کا سر خالی برتن کی طرح بچتا۔ میں مذاق کر رہی تھی ہود۔ اس کے سنجیدہ خفا چہرے کو دیکھ کر اس کی ساری شوخی ہوا ہوئی۔ پہلے جو موسم شاداب لگ رہا تھا وہ اس شخص کی وجہ سے کملانے لگا۔ مگر میں سنجیدہ ہوں۔ اس کے آہستگی سے کہے جانے پر صدف نے نگاہ بھر کے اس کے وجیحہ چہرے کو دیکھا۔ دل گداس ہونے لگا تو فوراً نگاہوں کا زاویہ بدل لیا۔ اچھا معذرت، کب جا رہے ہیں پھر میرے گھر؟ اس نے وہی سوال کیا جو ہود ابراہیم اس سے کرنے آیا تھا۔ ہود کے سنجیدہ تاثرات میں دلاڑ آئی۔ امڑنے کو بے قرار مسکراہٹ کو بمشکل قابو کیا۔ کس لیے؟ اسی کے انداز میں بے نیازی سے پوچھا گیا جبکہ صدف ہنس دی۔ میرا ہاتھ مانگنے کے لیے؟ کیا ہی ناز سے جواب دیا گیا جبکہ ہود کی آنکھیں چمکیں مگر چہرے پر سرخی چھانے لگی۔ وہ صدف کی طرح کچھ بھی کہہ دینے والا نہیں بلکہ ایک سنجیدہ اور کم گو انسان تھا۔ صدف نے مسکرا کر اس کے جھیمتے چہرے کو دلچسپی سے دیکھا۔ میرے ہاتھ سلامت ہیں۔ اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اس کے سامنے کرتے ہوئے اس کی خوشی کے غبارے کو سوئی سے پھاڑ دیا۔ بدتمیز انسان! آگے ہو کر ہود شانے پر پوری قوت سے تھپڑ مار کر اس نے ہود ابراہیم کو کراہنے پر مجبور کر دیا۔ کیا کر رہی ہو؟ اتنا زور کا لگا ہے؟ کندھا سہلا کر جس طرح وہ نزاکت دکھا رہا تھا صدف نے نفی میں سر ہلایا۔ اسی لیے مارا تھا۔ اب بتائیں کب جا رہے ہیں میرا رشتہ دینے؟ شرافت سے بتا دیں۔ اپنے جملے کے آخر میں تان پیچ کر جو تنبیہ کی اس پر ہود کا کہکا بڑا بے ساختہ تھا۔ کب جاؤں؟ اس کے ایک دم مدبانہ ہو کر پوچھے جانے پر صدف کو بڑے زوروں کی ہنسی آئی مگر اس نے فوراً ضبط کر لی۔ جب آپ مصروف نہ ہوں۔ مظفر آباد سے اسلام آباد اچھا خاصا دور ہے جناب، کہہ کر اس نے جیسے اس پر اپنے اسلام آباد کے دور ہونے کا روب ڈالنا چاہا جبکہ ہود ابراہیم قطعی متاثر نہیں ہوا۔ چاند پر ہی کیوں نہ ہو، جانا تو لازم ہے۔ اس کے مدھم لہجے پر صدف کی پلکوں پر منو بوجھ آ گرا۔ اس کو یوں گلابی پڑتے دیکھ کر ہود کی مسکراہٹ بڑی بے ساختہ تھی۔ عجیب خوابوں بھری وہ آنکھیں ہیں یار جن پر ہم اپنی نیندیں حرام کرنے کا سوچتے ہیں۔ احمد فرحات۔ آپ عرصے بعد آئے ہیں یہاں؟ وہ جو پچھلے 15 منٹ سے خالی زخمی آنکھیں لیے ان کبور کو دیکھ رہا تھا آیت کے سوال پر چونک کر اس کو دیکھا اور ان سی آنکھوں میں اس قدر حزن تھا کہ آیت تطہیر کا دل خون ہونے لگا۔ آتا رہا ہوں مگر قریب سے دیکھنے کی ہمت آج کی ہے، چہرہ پھیر کر اس نے آہستگی سے کہا۔ آیت کو بے اختیار سلطان یاد آیا۔ کیوں؟ وہ اس طرح کے سوالات کر کے اس کے اندر دید ہوئے غبار کو باہر نکالنے کا راستہ دینا چاہتی تھی۔ کیونکہ میرے لیے یہ آج بھی زندہ ہیں۔ ان کی قبور دیکھ کر میرے دل کو ملال اور پچھتاؤں میں دھکیلنا ہوتا ہے۔ ایسا لگتا ہے یہ زندہ ہیں اور میں مر چکا ہوں۔ اس کی آخری بات اس قدر ملول کر دینے والی تھی کہ آیت تطہیر نے دنگ ہو کر اس کو دیکھا جو ان قبروں کو مسمار ہو جاتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ اس کی ہستی کو منہدم ہوتے محسوس کر سکتی تھی۔ یہ جگہ اس شخص کے اعصاب کا امتحان تھی۔ اپنی خواہشات، شناخت اور گھرانے کو منو مٹی تلے دفن دیکھنے سے زیادہ بھیانک احساس مہاراج سکندر اور سلطان خان کے لیے کوئی نہیں تھا۔ مجھے بابا جان کے اس یقین پر ملال ہے جو انہوں نے اپنے ستیلوں پر کر کے پشت پر چوٹ کھائی۔ میں وہ لغزش، وہ خطا کبھی نہیں کروں گا۔ اس کے انداز میں بچوں جیسی حسرت اور افسوس تھا۔ آیت کی آنکھوں میں آنسو جمع ہونے لگے جبکہ مہاراج سکندر یوں ہی چہرہ جھکا کر ان قبروں کے کتبے دیکھتا رہا جس پر اس کے محبوب لوگوں کے نام کندہ تھے۔ تمہاری قبر پر میں فاتحہ پڑھنے نہیں آیا، مجھے معلوم تھا تم مر نہیں سکتے۔ تمہاری موت کی خبر سچی خبر جس نے اڑائی تھی وہ جھوٹا تھا، وہ تم کب تھے؟ کوئی سوکھا ہوا پتا ہوا سے مل کر ٹوٹا تھا۔ میری آنکھیں تمہارے منظروں میں قید ہیں اب تک۔ میں جو بھی دیکھتا ہوں سوچتا ہوں وہ وہی ہے جو تمہاری نیک نامی اور بدنامی کی دنیا تھی۔ کہیں کچھ بھی نہیں بدلا۔ تمہارے ہاتھ میری انگلیوں میں سانس لیتے ہیں۔ میں لکھنے کے لیے جب بھی قلم کاغذ اٹھاتا ہوں تمہیں بیٹھا ہوا اپنی ہی کرسی پہ پاتا ہوں۔ بدن میں میرے جتنا بھی لہو ہے وہ تمہاری لغزشوں ناکامیوں کے ساتھ بہتا ہے۔ میری آواز میں چھپ کر تمہارا ذہن رہتا ہے۔ میری بیماریوں میں تم، میری لاچاریوں میں تم۔ تمہاری قبر پر جس نے تمہارا نام لکھا ہے وہ جھوٹا ہے۔
तुम्हारी कब्र में तो मैं दफन हूँ, तुम मुझ में जिंदा हो। कभी फुर्सत मिले तो फातिहा पढ़ने चले आना। सुबह उठकर नमाज पढ़ने के बाद वो दलान में चहलकदमी कर रहा था, तभी आहट पर चौंक कर पलटा। अस्सलामुअलैकुम सुल्तान। फ्रेश जूस का गिलास उठाकर करीब आते आते तथीर की नरम पुकार पर वो बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। ये सवाल करना बेमानी था कि उसको देखे बगैर कैसे मालूम हुआ कि वो मारिज नहीं सुल्तान है। बहुत दिनों बाद आए हो, मैं बहुत याद कर रही थी तुम्हें, उसकी जानिब गिलास बढ़ाते हुए मुस्कुरा कर कहा, जबकि सुल्तान ने हंसी दबाई। मारिज को मालूम हुआ ना तो जलकर खाक हो जाएगा। सुल्तान की बात पर वो जिस तरह गुलाबी हुई, सुल्तान ने ठटक कर बगौर उसका चेहरा देखा और फिर सर झटका। तुम तो दोस्त हो ना, तुम्हें सब कह सकती हूँ। उसके सियासी बयान पर सुल्तान ने बमुश्किल मुस्कुराहट दबाई। बहुत तेज़ होती जा रही हो मारिज के साथ रह के। सुल्तान का अंदाज शरारती था, तभी वो बेसाख्ता हंसती चली गई। मैं नाश्ता बनाती हूँ, फिर अंदर आ जाना, नरमी से कहकर वो पलटने लगी। तथीर। मगर सुल्तान की पुकार पर ठहर कर पलटी। क्या हुआ? उसको पलटते देखकर जब उसने कुछ नहीं कहा तो तथीर ने किसी कदर हैरानगी से उसकी संजीदगी को देखा। मैं जा रहा हूँ। उसकी बात पर आयत थटकी और फिर तेज़ कदमों से उस तक आई। कहाँ? उसका लहजा बेहद मध्यम था, यूँ जैसे उसे सुल्तान खान की बात का मफहूम समझ आ गया हो। जहाँ से आया था। कंधे अचकाकर उसको मुतफक्किर होते देखकर उसने लापरवाही से कहा। आयत तथीर उसका मुस्कुराता चेहरा यासीसियत से देखती रही। मेरे आने का मकसद इसके अलावा और कुछ भी नहीं था कि मारिज के गम का बार उठा सकूं, तब तक के लिए जब तक वो खुद नहीं उठा सकता, और अब वो उठा सकता है तो मुझे उसकी ज़िंदगी में बार बार आते जाते हुए उसको थकान में मुब्तला नहीं करना। उसकी बात में इस कदर खलूस और अपनायत था कि आयत की आंखों की सतह भीगने लगी। वो उसका पहला दोस्त और गमख्वार था। जब उसने खुद से किसी पर भरोसा ना करने का अहद कर लिया था, उस अहद नामहरबा में उसने सबसे पहले सुल्तान खान को बेज़रत जाना था। उसके मजबूत होने के लिए मेरा जाना बहुत ज़रूरी है। मैं नहीं चाहता कि वो दुश्मन जो उसकी ताक में हैं, उनके हाथ उसकी कोई कमज़ोर पहलू लगे। उसकी अगली बात पर आयत की आंखों से आंसू फिसल कर रुखसारों पर बहते चले गए। झुककर आगे होते हुए उसने सुल्तान खान का मजबूत हाथ अपनी नरम गिरफ्त में लेकर उल्फत से थपथपाया। मारिज को मुझ तक लाने के लिए बेहद शुक्रिया सुल्तान। तुम अगर मुझसे निकाह ना करते तो मैं मोहब्बत में भी नाकाम हो जाती। मैं तुम्हें हमेशा उम्र के आखिरी लम्हे तक याद रखूंगी। उसके गुलूगीर लहजे पर सुल्तान बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। तुम मुझे याद रखोगी, ये इतला सबसे खूबसूरत और इसी दिल मोह लेती बात पर मैं तुम्हें कोई तोहफा देना चाहता हूँ। उसके मुस्कुराने पर आयत तथीर भी मुस्कुरा दी। उस शख्स को देखकर वो मुश्किल से मुश्किल हालात में भी मुस्कुरा देती थी। मैं कैदे जाम में मुसलसल तड़पता रहता था। वो मुझ तक आया है जिंदा में हवा की तरह। राकिब मुख्तार, तुम पहले ही मुझे इस दुनिया का सबसे खूबसूरत, सबसे मुनफरिद और सबसे अनमोल तोहफा दे चुके हो। उसकी बात पर सुल्तान की स्याह आंखों में न समझी उतरी। मारिज। और फिर वो नाम दोनों ने बैक वक्त कहा और वो फिर एक साथ हंसते चले गए। वो नाम उन दोनों के लिए पुल की हैसियत रखता था। कहीं घूमने चलोगे मेरे साथ? मुस्कुराहट जब्त करके उसने बड़े मान से सवाल किया। सुल्तान कितने ही पल उसके नाज से उठे चेहरे को देखे गया। तुम्हारे साथ तो चांद पर भी जाया जा सकता है। उसकी मुबालगा राय पर आयत ने उसको घूर कर देखा। मेरी रसाई सिर्फ ज़मीन तक है। उसके अंदाज पर सुल्तान ने सर को खम देकर जैसे उसकी रसाई की तस्दीक और तायद की। तो बस फिर वहीं चलते हैं जहाँ तुम्हारी रसाई है। जूस का गिलास एक घूंट में ख़त्म करके कहते हुए उसने आयत को हंसने पर मजबूर कर दिया। वो उसे वाकई ज़िंदगी के किसी लम्हे में कभी भी नहीं भूलने वाली थी। दोनों एक दूसरे के साथ चलते हुए दलान से होकर अंदर तक आए। अंदर सदफ किचन में खड़ी पानी पी रही थी। उन दोनों को हंसते मुस्कुराते अंदर आते देखकर कितनी ही दुआएं थी जो उसने अर्श के हवाले कर दी। यार, ये गिलास पकड़ो। उसको देखकर सुल्तान ने तेज़ी से उसको गिलास थमाया, जबकि सदफ के ध्यान में दराड़ आई। सुल्तान भाई, उसके आहिस्तगी से कहे जाने पर आयत ने उसको देखकर ना महसूस अंदाज में सर इस बात में हिलाया। हम बाहर जा रहे हैं, शाम तक वापसी होगी। तुम बोर तो नहीं होगी ना? आयत के कहे जाने पर सदफ के चेहरे को मुस्कुराहट छू गई। बेफिक्र होकर जाओ, खूब घूम फिर कर मौज उड़ा कर आना।
صدف کے مسکراتے انداز پر سلطان نے آگے ہو کر اس کا سر تھپتھپایا اور پھر اپنے کمرے سے جیپ کی چابی لینے چلا گیا۔ پیچھے ساکن رہ جاتی صدف نے چہرہ پھیر کر آیت کو دیکھا جو کسی گہری سوچ میں مگن نظر آ رہی تھی۔ سلطان بھائی کہیں جا رہے ہیں؟ صدف کے سوال پر آیت نے چونک کر اس کو دیکھا۔ ہاں، اس کے مختصر جواب میں بھی اس قدر واضح اداسی تھی کہ صدف اسے دل گرفتگی سے دیکھی گئی اور پھر آگے بڑھ کر اس کو گلے سے لگا کر اس کی پشت محبت سے تھپکی۔ تو پھر جاؤ اور ان کو بہت محبت اور خلوص سے ایسے رخصت کر کے آؤ کہ ان کے دل میں کوئی ملال، کوئی دکھ باقی نہ رہے۔ ان حوصلہ افزا الفاظ پر آیت نے گہرا تھکا ماندہ سانس لے کر صدف کا کندھا تھپتھپایا اور پھر صدف نے اس کو اپنے سامنے کیا۔ جزاک اللہ صدف۔ اس کے ہاتھ نرمی سے تھپتھپا کر اس نے صدف کو ہنسنے پر مجبور کر دیا اور تبھی سلطان جیپ کی چابیاں لے کر آتا ہوا نظر آیا تو وہ دونوں دوستیں ایک دوسرے سے الگ ہوئیں۔ خیریت سے جائیے گا سلطان بھائی، اور اپنا ڈھیروں خیال رکھنا۔ صدف کے کہے جانے پر وہ پہلے ٹھٹکا اور پھر پورے دل سے مسکرا دیا۔ جزاک اللہ کہہ کر سلطان جیسے ہی دروازے کے جانے بڑھا، آیت اس کے پیچھے تیزی سے بھاگی اور پھر پورا دن انہوں نے جنگل، سڑکیں، پہاڑ، آبشار اور ندیوں کو کھوجتے گزار دیا۔ گہری ہوتی شام میں نظر آتا چاند کا ادھورا عکس بہتی ندی میں واضح تھا۔ وہ دونوں بڑے سے پتھر پر بیٹھے نیچے پانی کو بہتے دیکھ رہے تھے جس میں چاند کا عکس نمایاں تھا۔ تمہیں چاند اتنا کیوں پسند ہے؟ سلطان کے سوال پر آیت نے چہرہ پھیر کر اس کو دیکھا جو ندی کے بجائے اونچے بلند و باڑا پہاڑ کو دیکھ رہا تھا۔ معلوم نہیں، بس ایسے ہی مجھے چاند کی تابناکی بہت پسند ہے، یا پھر چاند کی یہ بات کہ جب وہ ادھورا ہوتا ہے تب بھی وہ اکیلا نہیں ہوتا۔ اس کی مبہم سی بات پر سلطان کی نظر پہاڑ اور بادلوں کی اوٹ سے نمایاں ہوتے چاند تک گئی۔ کیسے اکیلا نہیں ہوتا؟ ابھی بھی دیکھو آدھا ہے اور اداس کر دینے والا۔ سلطان کی بات پر اس نے بھی چہرہ اٹھا کر آسمان کو دیکھا۔ نہیں، چاند کا دوسرا حصہ اس کے ساتھ ہی ہے، نظر نہ آنے کے باوجود موجود۔ بعض اوقات ہم اپنے پیاروں کو بھی تو یوں ہی نہیں دیکھ سکتے، مگر ان کا ہماری زندگی میں ہونا اٹل ہے۔ وہ نظر نہ آنے کے باوجود ہماری زندگی کا انمٹ حصہ ہوتے ہیں سلطان۔ اس کی وضاحت پر سلطان کی نگاہ بے اختیار ہو کر چاند سے اس کے چہرے تک گئی جس کی تابناکی ہر شے کو مات دینے کی قدرت رکھتی تھی۔ وہ بے ساختہ مسکرا دیا۔ یعنی دوسرے لفظوں میں تم یہ کہہ رہی ہو کہ میں جا کر بھی نہیں جاؤں گا؟ مسکراہٹ دبا کر اس نے اس کی بات کو اپنا من پسند لبادہ اڑا دیا جبکہ آیت تطہیر کی ہنسی بے ساختہ تھی۔ یعنی میں کہنا چاہ رہی ہوں کہ تمہیں جا کر بھی میں جانے نہیں دوں گی۔ تم میرے اور مارج کی زندگی کا انمٹ حصہ ہو اور ہمیشہ رہو گے۔ اس کے ہی انداز میں کہتی آیت سلطان خان کو بہت پیاری لگی۔ ایسے ہی تو مارج تمہارا دیوانہ نہیں ہے؟ سلطان کی مسکراتی الگ سی بات پر آیت چونکی اور پھر جھینپ گئی۔ کیا مطلب؟ وہ واقعی نہیں سمجھی تھی۔ مطلب اگر میرے ہونے کا مقصد صرف مارج سکندر کے غم کا بار اٹھانا نہیں ہوتا تو میں ضرور تم سے محبت میں مبتلا ہو جاتا۔ اس کی اتنی واضح انداز پر آیت کا چہرہ بے ساختہ گلابی ہوا۔ لرزتی پلکیں اٹھا کر اس نے سلطان کو دیکھا جو نرمی اور اپنائیت سے مسکراتے ہوئے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اور اس سے کیا ہوتا؟ مسکراہٹ کے ساتھ اس نے بڑی دلچسپی سے سوال کیا۔ اسے ہوتا یہ کہ میں مارج سکندر کا حقیقی رقیب بن جاتا۔ اس نے بڑے مزے سے اپنا موقف بیان کیا جبکہ آیت کے چہرے سے مسکراہٹ جدا نہیں ہو سکی۔ کتنا شوق ہے نا تمہیں مارج کے رقیب بننے کا؟ اس کے ہی انداز میں شرارت سے آیت نے اس کو چھیڑا مگر وہ ہنستا چلا گیا۔ تمہارے شوہر کو جلا سڑا کر کباب بنانے کا اپنا ہی الگ مزہ ہے۔ اس سے کہے جانے پر آیت نے اس کے شانے پر آہستگی سے تھپڑ مارا جبکہ سلطان نے کرہا کر اس کو دیکھا۔ مارج کی طرح ڈرامے نہ کرنا۔ اس سے پہلے کہ وہ دہائی دیتا آیت نے پہلے ہی انگلی اٹھا کر خبردار کر دیا اور پھر سلطان کے تاثرات پر وہ ہنسی اور پھر ہنستی چلی گئی جبکہ سلطان دلچسپی سے اس کو دیکھے گیا۔ دور افق پر روشن چاند نے ان دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ نوک جھوک کرتے اداسی سے دیکھا اور پھر بادلوں میں مدغم ہونے لگا۔ کم ہوتی روشنی پر باتیں کرتی آیت نے چہرہ اٹھا کر آسمان کو دیکھا اور پھر گھٹتے دل سے بادلوں کے جھرمٹ میں معدوم ہو چکے چاند کو اور اس سے قبل کے چہرہ پھیر کر سلطان کو دیکھتی۔ سلطان کا سر اس کے شانے سے آ لگا۔ رکتی دھڑکن سے چہرہ پھیر کر آیت تطہیر نے سلطان خان کو دیکھا جو نہ جانے کب نیند کی وادیوں میں اترتا چلا گیا۔ ان بند سیاہ گھنیری پلکوں کو دیکھتی تطہیر کی آنکھوں میں پانی جمع ہونے لگا۔ وہ جانتی تھی جب یہ آنکھیں کھلیں گی تو سلطان خان نہیں ہوگا اور دوبارہ وہ پلٹ کر کبھی نہیں آئے گا
اور اس گہری نیند سوئے ہوئے شخص کے کہیں گہرے اندھیروں میں اب جھانکا جائے تو وہاں کوئی زندان اور اس کا قیدی نہیں تھا۔ روشن دل یوں جگمگا رہا تھا جیسے یہاں کی گہری تاریکی میں کبھی کوئی قیدی زنجیروں کے ساتھ باندھ کر نہیں رکھا گیا۔ اسیر قیدی اپنے قدموں کے انمٹ نشان چھوڑ کر اپنی منزل کی جانب واپس لوٹ گیا تھا، وہیں جہاں سے وہ آیا تھا۔ گئے دنوں کا سراغ لے کر کدھر سے آیا تھا، کدھر گیا وہ؟ عجیب مانوس اجنبی تھا، ہمیں تو حیران کر گیا وہ۔ بس ایک موٹی سی چھپ دکھا کر، بس ایک میٹھی سی دھن سنا کر، ستارہ شام بن کے آیا، برنگے خواب سحر کر گیا وہ۔ خوشی کی رت ہو کہ غم کا موسم، نظر اسے ڈھونڈتی ہے ہر دم، وہ بوئے گل تھا کہ نغمے جاں، میرے تو دل میں اتر گیا وہ۔ نہ اب وہ یادوں کا چڑھتا دریا، نہ فرصتوں کی اداس برکھا، یوں ہی ذرا سی کھسک ہے دل میں، جو زخم گہرا تھا بھر گیا وہ۔ کچھ اب سنبھلنے لگی ہے جاں بھی، بدل چلا رنگ آسمان بھی، جو رات بھاری تھی ٹل گئی ہے، جو دن کڑا تھا گزر گیا وہ۔ شکست پا راہ میں کھڑا ہوں، گئے دنوں کو بلا رہا ہوں، جو قافلہ میرا ہم سفر تھا، مثالِ گرد سفر گیا وہ۔ میرا تو خون ہو گیا ہے پانی، ستم گروں کی پلک نہ بھیگی، جو نالا اٹھا تھا رات دل سے، نہ جانے کیوں بے اثر گیا وہ میں کدے کو جگانے والا، وہ سب کی نیندیں اڑانے والا، یہ آج کیا اس کے دل میں آئی کہ شام ہوتے ہی گھر گیا وہ ہجر کی رات کا ستارہ، وہ ہم سخن ہم نفس ہمارا، سدا رہے اس کا نام پیارا، سنا ہے کل رات مر گیا وہ جس کے شانے پہ ہاتھ رکھ کر سفر کیا تو نے منزلوں کا، تیری گلی سے نہ جانے کیوں آج سر جھکائے گزر گیا وہ رات کا بے نوا مسافر، وہ تیرا شاعر تیرا ناصر، تیری گلی تک ہم نے دیکھا، پھر نہ جانے کدھر گیا وہ۔ ناصر کاظمی۔ صبح مارج اس کو تیار ہونے کا کہہ کر وہ خود تو آفس چلا گیا، جبکہ وہ تیار ہو کر بیٹھی بور ہوتی رہی۔ صدف کو کل شام ہی ہود بس ٹرمینل تک چھوڑ آیا تھا، ایسے میں وہ تو صدف کی موجودگی کی عادی ہو گئی تھی اور اب اور خفا ہونے لگی۔ جیپ کی آواز پر اس نے کھڑکی کا پردہ ہٹا کر وہاں دیکھا جہاں مارج جیپ کھڑی کر کے تیز قدموں سے سیڑھیاں چڑھ کے اوپر آیا۔ اس کی اجلت پر آیت حیران ہو کر ہال سے نکل کر کمرے میں آئی، مگر اس کے آنے سے قبل ہی مارج ڈریسنگ روم میں چلا گیا تھا۔ اس کی پھرتی آیت کی تو سمجھ سے باہر تھی، تبھی دیوان پر بیٹھ کر اس کا انتظار کرنے لگی، جو ٹھیک 10 منٹ بعد نہایا، خوشبوؤں میں بسا ہوا، سیاہ شلوار قمیض میں باہر نکلا۔ اس کی نظر آیت تک نہیں گئی تھی، جو چہرہ پھیر کر اس کو ڈریسنگ کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے بال سنوارتے بہت شوق سے دیکھ رہی تھی۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ عقب سے آتے سوال پر وہ چونکا اور پھر بال سنوار کے قمیض کے آستینوں کو اوپر کر کے اس تک آیا اور پھر مقابل ٹیبل پر بیٹھا، مگر جیسے ہی چہرہ اٹھا کر سجی سوری سادگی میں بھی جگمگاتی تطہیر کو دیکھا، وہ اپنے اگلے الفاظ بھول گیا۔ اس کو یوں یک تک ساکن سا بیٹھا دیکھ کر آیت نہ سمجھی سے آگے کو ہوئی۔ کیا ہوا ہے؟ اس کے سوال پر مارج سنبھل کر پیچھے ہوا۔ آیت نے آنکھیں سکیٹ کر اس کو دیکھا، جو جواب دینے کی بجائے گردن کی پشت پر ہاتھ پھیر کر نگاہوں کا زاویہ بدل گیا۔ مارج، اب کے آیت کو تشویش ہونے لگی۔ دیکھے بغیر اس نے آہستگی سے کہا۔ کہاں جانا ہے ہم نے؟ مارج کو یوں کھڑکی سے باہر دیکھتے پا کر اس کو اپنی تیاری کارت جاتی محسوس ہونے لگی۔ بس جانا ہے کہیں، مبہم سے جواب پر آیت چند پل اس کو دیکھے گئی۔ کیا میں اچھی نہیں لگ رہی؟ طویل ہوتی خاموشی کو اس نے ہی بجھتے دل سے توڑا، جبکہ مارج نے اب بھی چہرہ نہیں پھیرا۔ نہیں، اس کے پھر سے مختصر جواب پر آیت نے مایوس ہوتے دل سے پاؤں نیچے کیا۔ میں کپڑے بدل کر اٹھ کے تیزی سے اس کے برابر سے گزرنے لگی، جب مارج نے چہرہ پھیرے بغیر اس کو کلائی سے تھام کر روک لیا۔ جھٹکا کھا کر آیت پلٹی اور اس کو دیکھا، جو اس کے جانب دیکھنے پر مائل نظر نہیں آتا تھا۔ کیا ہوا مارج، آپ مجھے دیکھ کیوں نہیں رہے؟ جھجک کر اس نے نہ سمجھی سے پوچھا۔ تمہیں دیکھا تو سب اہم کام بھول جاؤں گا، اور آج کی شام بہت اہم ہے، میں بھٹکنا نہیں چاہتا۔ اس مدھم پرفضول لہجے پر آیت کے دل کی دھڑکن ٹھہر گئی۔ اس نے نگاہ جھکا کر ٹیبل پر چہرہ پھیر کر بیٹھے مارج کو دیکھ کر اپنی کلائی کو دیکھا، جس پر اس کے نرم گرفت مضبوط ہوتی جا رہی تھی۔ تعریف کرتے ہوئے آپ کی زبان گھس جائے گی نا، خفگی سے کہہ کر اس نے ایک جھٹکے سے اپنی کلائی چھڑا کر مارج کو جھٹکا کھانے پر مجبور کر دیا۔ حیرانگی سے چہرہ پھیر کر اس نے آیت تطہیر کو دیکھا، جو اس کے عین سامنے دیوان پر دونوں پاؤں اوپر کر کے دھپ سے بیٹھ گئی۔ میں نے تعریف کر دی تو تم ہی کونے خدرے ڈھونڈنے لگو گی،
اس کی جانب مکمل فرصت سے بڑھتے ہوئے اس نے آیت کو خفت ادا کر دیا۔ اس کے گلابی ہوتے چہرے کو مارج سکندر مکمل یکسوئی اور دلچسپی سے دیکھنے لگا، جبکہ ان نظروں کے پرشوق ارتکاز پر آیت تطہیر کا دل مسرت کے احساس سے مغلوب ہو کر کانوں میں دھڑک اٹھا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ 15 منٹ تک جب وہ یوں ہی بغیر تھکے اسے دیکھتا رہا تو آیت کو جھنجھلا کر کہنا پڑا، جبکہ اس کے انداز پر مارج نے مسکراہٹ دبائی۔ دیکھ رہا ہوں کہ تم سادگی میں کیسے میری دھڑکنیں چھیننے پر قادر ہو سکتی ہو۔ اس کے محبوبانہ انداز پر آیت خفت سے سرخ پڑی۔ دھڑکنوں نے اپنا لاگ بدل کے ٹھہر ٹھہر کر دھڑکنا شروع کر دیا۔ سچ کہہ رہا ہوں، اس کے تاثرات سے محظوظ ہوتے ہوئے اپنے الفاظ پر شدت سے زور دیا گیا۔ تم بھی جواب میں کچھ کہہ سکتی ہو۔ اس کی شرمگین مسکراہٹ اور گلابی ہوتے چہرے کو قربان جاتی نظروں سے دیکھتے اس کو مخلصانہ مشورے سے نوازا۔ مثلاً؟ آیت نے مسکراہٹ ضبط کر کے توجہ سے اس کا بےتاب چہرہ دیکھا۔ صاف ظاہر تھا وہ اس سے کچھ سننے کو سخت بے چین ہے۔ مثلاً میری تعریف، اور اگر تعریف نہیں تو کم از کم یہی کہہ دو کہ محبت کے سفر کا میں اکیلا مسافر نہیں ہوں۔ بڑی ہمت کر کے اس نے وہ بات کہہ دی جو دل کو کچکوکے لگا کر کھائے جا رہی تھی۔ اس کے یوں برجستہ کہے جانے پر آیت تطہیر کی دھڑکنیں بے ہنگم ہوئی۔ میں تم پر اپنی محبت مسلط نہیں کر رہا، نہ کرنا چاہتا ہوں، لیکن میرے اندر تمہاری جانب سے چاہے جانے کی خواہش بہت شدید ہے تطہیر، اور اس شدت پر میرا کوئی اختیار نہیں۔ مارج سکندر کو جذبے آشکار کرنے پر کمال حاصل ہو چکا تھا، اور اب وہ اس کے اظہار سے لمحے بھر بھی چوک کر اپنا مزید قیمتی وقت ضائع نہیں کر سکتا تھا۔ آیت تطہیر کو لگا اس کا دل پسلیاں توڑ کر باہر نکل آئے گا۔ اس شخص کی محبت اتنی ہی زور آور اور دلکش تھی۔ تم پر کوئی جبر نہیں ہے، تم مجھ سے محبت نہ کرو، میں کرتا رہوں گا۔ مولانا روم فرماتے ہیں کہ محبت کے اظہار میں عقل بے اختیار ہے، میں بھی بے اختیار ہو چکا ہوں۔ وہ ساحر تھا، خوبصورت لفظوں کے اسم سے دل کی دنیا تہو بالا کر دینے والا ساحر، محبت میں مبتلا کر دینے والا ساحر۔ آیت تطہیر خاموشی سے اپنا سر پر دوڑتی دھڑکنوں کو سن رہی تھی جو ان الفاظوں پر نثار جا رہی تھی، جبکہ اس کی خاموشی پر سیاہ روشن آنکھوں کی جوت بجھی، اور پھر وہ خاموشی سے چہرہ جھکا گیا۔ آیت نے اس کو بہت الفت سے دیکھا جو اس کے عین سامنے سیاہ شلوار قمیض میں ملبوس چہرہ جھکائے مایوس بیٹھا تھا۔ چند لمحے وہ اس کے سیاہ گھنے ہلکے خمدار بالوں کو محویت سے دیکھتی رہی، اور پھر محبت کے اس سفر میں آپ کبھی بھی اکیلے مسافر نہیں تھے مارج، میں ہمیشہ سے آپ کے ہم قدم تھی۔ اس کے سیاہ گھنے بالوں میں آہستگی سے ہاتھ پھیرتے ہوئے مدھم لہجے میں مارج سکندر کی سماعتوں میں کوئی سحر پھونک دیا گیا۔ لرزتی دھڑکن کے ساتھ مارج نے چہرہ تیزی سے اوپر کیا، مگر آیت تطہیر نے اپنا ہاتھ اس کے سر سے نہیں اٹھایا۔ وہ یوں ہی جھک کر بے یقینی سے سیاہ آنکھیں پھیلائے اسے دیکھنے لگا، جس نے ہمیشہ کی طرح اسے نگاہیں نہیں چرائیں، بلکہ سنہری آنکھیں نہایت الفت اور نرمی سے تابناک ہو کر اسے ہی دیکھنے میں مصروف تھیں۔ ان آنکھوں کی ایک جھلک پر عمر گزاری جا سکتی ہے، جنگیں جیتی جا سکتی ہیں، شاعری زندہ رہ سکتی ہے۔ خواب میں اس کی ایک جھلک پر من مرضی کے خوابوں کی تعبیر سمیٹی جا سکتی ہے، زخم بھلائے جا سکتے ہیں، بن دستک دروازے کھولے جا سکتے ہیں۔ ان آنکھوں کی ایک جھلک پر عمر گزاری جا سکتی ہے، یعنی اس بے یقینی پر ہنستی آیت کو قربان ہو جانے کو جی چاہا۔ اللہ، اس سے زیادہ واضح میں نہیں کہہ سکتی۔ جھیم کر اپنا ہاتھ کھینچ کر پیچھے کرتے ہوئے اس نے مارج سکندر کے مایوس وجود میں نئی روح پھونک دی۔ میں اپنی مرضی کا کچھ بھی فرض کر لوں پھر؟ چمکتی آنکھوں کے ساتھ تنبیہ کی گئی، جبکہ آیت نے محبت سے اس کا جگمگاتا اٹھتا چڑھا دیکھا۔ کر لیں، آپ جو بھی فرض کریں گے وہی اٹل حقیقت ہوگی، مسکراہٹ دبا کر کہتے ہوئے اس نے مارج کو تحیر زدہ کر دیا۔ تو پھر میں فرض کر رہا ہوں کہ تمہیں بھی مجھ سے محبت ہے، مارج نے بے ربط ہوتی دھڑکنوں کے ساتھ بے چینی سے کہا۔ کہیں اندر دھڑکا سا دل کو ابھی بھی لگا ہوا تھا، اور تبھی اس کے دیکھتے ہی دیکھتے آیت تطہیر نے ہنس کر دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر اس بات میں سر ہلاتے ہوئے مارج سکندر کو سن کر دیا۔ ساری دنیا اس کے ایک عمل نے ساکن کر دی تھی، حالانکہ اعتراف پہلے بھی ہو چکا تھا، مگر آیت تطہیر کے اس ایک عمل نے جو غضب مارج سکندر کے دل پر ڈھایا تھا، اس کا کسی اعتراف، کسی وضاحت سے کوئی مقابلہ نہیں تھا۔ شکر ہے میرا بیٹا واپس آ گیا،
आसिम को आए हुए कई घंटे हो चुके थे, मगर मुबीन अहमद और रिफत बेगम का दिल नहीं भर रहा था। वो औलाद जो आंखों की ठंडक हो, मुश्किल से गिरफ्तार होकर वालिदैन के पास वापस आए तो रोए ज़मीन में उसे ज़्यादा खुश कोई भी नहीं होता। मुबीन अहमद किसी गहरे ख्याल में गर्क आसिम का कमज़ोर हुआ चेहरा देख रहे थे। सिर्फ 3 दिन की कैद ने उनके बेटे को कैसे हिला कर रख दिया था। वो जितना सोचते जाते उतना सफ़ीर शहजाद पर तैश आता। तभी गाड़ी के हॉर्न पर उन सबने चौंक कर परेशानी से एक दूसरे को देखा। मारिज होगा, कह रहा था कोई बहुत अहम बात करनी है। मुबीन अहमद के कहे जाने पर सबको पहली बार उसकी आमद बुरी नहीं लगी, जबकि असमारा के चेहरे को मुस्कुराहट ने छू लिया। उन सबकी समातें जो हमेशा की तरह मारिज की मखसूस टिक की आवाज़ की मुंतज़िर थीं, कदमों की मजबूत धमक को वहाँ देखने लगे, जहाँ से मारिज सिकंदर अपने मखसूस चढ़ी और बगैर किसी सहारे के चलता हुआ आ रहा था। अस्सलामुअलैकुम। उसके साथ मौजूद औरत को देखकर असमारा शशतर रह गई, जबकि बाकी सब ना समझी से उन दोनों को एक दूसरे के साथ आता देखते रहे। मारिज के सलाम पर चौंक कर संभले। ये लड़की कौन है? अपनी बेटी का पीला और शजरत पड़ता चेहरा देखकर रिफत बेगम नखुवत से सलामती नजरअंदाज करके पूछते हुए खूनख्वार नज़रों से उस खूबसूरत नफासत से तैयार पुरवकार सी लड़की को देखने लगी। ये आयत ततहीर है, आप सब जानते हैं। नरमी से मुस्कुराते हुए चेहरा फेरकर उसने जिन तासुरात से आयत को देखा, उन सबका माथा ठनका। किसी औरत को देखकर मारिज सिकंदर के पत्थर तासुरात में ऐसे दरार कैसे पड़ सकती थी? जानते हैं, वही जो। जमीला बेगम के बात काटे जाने पर मारिज ने चेहरा फेरकर उनको देखा। मगर आप ये नहीं जानती कि आयत ततहीर मेरी बीवी है। उसके संजीदा इतला पर सबके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई, सिवाय अरूज के, जो खुशी और शौक से उन दोनों को देख रही थी, जो एक साथ खड़े शानदार नज़र लग जाने की हद तक खूबसूरत और मुकम्मल लग रहे थे। क्या बकवास है ये? चंद लम्हे लगे थे असमारा को संभलने में, और दूसरे ही पल घुरा के वो आगे बढ़ी। इस लड़की का तो मैं चेहरा बिगाड़। असमारा मुबीन को उस लड़की का बाजार वाला अंदाज नहीं भूला था, और क्या उसकी वजह यही थी? तभी वो इस पर झपटी और इससे कबल कि वो आयत पर हमला करती। मारिज ने बर वक्त आयत को अपने हिसार में लेकर अपनी जानिब कर लिया। तमीज़ से असमारा, अपनी बीवी के बारे में दोबारा ऐसे अल्फाज और अंदाज में बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा। उसके अंदाज की कतियत और सख्ती पर काशिफ और आसिम ने चौंक कर एक दूसरे को देखा, और ये तय हो गया कि ये औरत वाकई मारिज सिकंदर की बीवी है। हाँ, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मेरी बेटी को रद्द करके 2 टके की लड़की को अहमियत दो। असमारा का सुर्ख पड़ता चेहरा देखती रिफत बेगम के कलेजे पर हाथ पड़ा। तभी वो बिलबिला कर बोली, जबकि मतीन और मुबीन अहमद ना समझी और इस तरह से ये सब देख रहे थे। मेरी हिम्मत तो अभी आपने देखी कहाँ है रिफत आंटी, लेकिन मुबीन अंकल, आप अपनी बेगम को कहें कि ज़ुबान संभाल कर बात करें। उसका तमीज़ वाला लहजा भी इस कदर खुरदरा और काटदार था कि मुबीन अहमद ने ठटक कर उसके पत्थर तासुरात देखे। यकीनन ये तुम्हारी दौलत के पीछे होगी, वरना एक नाबीना शख्स से कौन? उनकी बात पर मारिज ने आहिस्ते की और नरमी से आयत को साइड पर खड़ा किया, और फिर खुद कदम कदम उनके जानिब बढ़कर ऐन सामने ठहर गया। कुछ कहे बगैर आंखों पर लगा रखी स्याह सनग्लासेस उतार कर उसने बर्फ़ कर देती नज़रों से रिफत बेगम को देखकर उनका लहू जमा दिया। तुम देख सकते हो? रिफत बेगम के हकलाते इस्तफसार पर उन सब ने दहल कर मारिज सिकंदर को देखा, जो चेहरा झुकाकर मुस्कुरा रहा था। मैं आप सबको सरप्राइज देना चाहता था, लेकिन मैं भूल गया था कि यहाँ मैं सुतेला हूँ। मेरी खुशी, कामयाबी, जीत से आप लोगों का कोई वास्ता नहीं। उसके मध्यम लहजे में कुछ ऐसा था कि मुबीन अहमद अंदर तक ठुटक कर आगे बढ़े। मारिज, मेरे बेटे, तुम ठीक हो गए? उनके एकदम से यूं गुलीगीर अंदाज पर आयत तक ने हकदक होकर उनकी कामयाब अदाकारी देखी, जबकि एक इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट मारिज सिकंदर के चेहरे को छू गई। चेहरा फेरकर उसने अपनी जानिब फटते जज्बात से बढ़ते मुबीन अहमद के कदम जंजीर कर दिए। उनसे आंखों में ऐसी काट थी कि उनके अंदर बाहर खतरे की घंटियां बजने लगीं। तुमने हमें खुश कर दिया मेरे शेर, तुम नहीं जानते मैं किस कदर खुश हूँ। मुबीन अहमद संभल कर आगे बढ़े और उसको दोनों बाजुओं से थाम लिया। रिफत और जमीला बेगम ने चौंक कर एक दूसरे को देखा, और फिर सारी बात समझ में आते ही उन दोनों के नफरत ज़्यादा तहकीर आमेज तासुरात में फ़ौरन ऐसी तब्दीली आई कि गिरगिट तक देख कर अशश कर उठता। तुम हमारे लिए बड़ी खुशकिस्मत कदम साबित हुई हो बेटे। मतीन अहमद ने भी मैदान में बर वक्त कदम रख के आगे बढ़ते हुए आयत ततहीर के सर पर हाथ रखना चाहा, मगर आयत बर वक्त पीछे हुई। वो इन फरेबी जालिम सियाकार लोगों को बर्दाश्त सिर्फ मारिज की वजह से कर रही थी। आसिम और काशी, कल एक शानदार वलीमे की दावत का इंतज़ाम करो, हमें आज 2-2 खुशियाँ मिली हैं। मुबीन अहमद के जोश पर असमारा का चेहरा नफरत और हितक से सुर्ख हुआ।
بابا! اس کے یکدم چیخ اٹھنے کا بھی مبین احمد پر کوئی خاطر خواہ اثر نہیں ہوا۔ عفت بیگم تیزی سے اس کی جانب بڑھی اور پھر اس کی مزاحمت اور شور کو نظر انداز کیے اس کے کمرے کی جانب گھسیٹ کر لے جانے لگیں۔ اپنی بیٹی کی بے وقوفی کی وجہ سے سالوں کا بنا بنایا کھیل بگاڑا نہیں جا سکتا تھا۔ کاشف نے تپتی نظروں سے عاصم کو دیکھا، جس نے اس بات میں سر ہلا کر اس کو جیسے خاموش تسلی دے کر حوصلہ رکھنے کا کہا۔ اللہ آیت، میں بتا نہیں سکتی کہ مجھے کتنی خوشی ہو رہی ہے۔ عروج نے جوش سے اس کا ہاتھ پکڑ کر ہلایا تو آیت نے چونک کر اس کے پرخلوص بے ریا چہرے کو دیکھا۔ اس گھر میں واحد یہ چہرہ تھا جس کا دل اس کے مارج کے لیے بالکل پاک اور بے ضرر تھا۔ آیت کے چہرے کو مسکراہٹ نے چھو لیا۔ اس نے عروج کا ہاتھ نرمی سے تھام کر تھپتھپایا، جبکہ جمیلہ بیگم نے بے حد غور سے اس لڑکی کے چہرے کو دیکھا جہاں پہلے والے سرد بیگانہ تاثرات کہیں بھی نہیں تھے۔ تم ہمارا خاندان ہو مارج، ہمارے گھر کا حصہ، کبھی مت سمجھنا کہ تم ستیلے ہو۔ مبین احمد کے کہے جانے پر مارج نے بغور اس چہرے کو دیکھا جو جھوٹ، فریب اور ریاکاری کرتے ہوئے کیسے اداکاری کر رہا تھا۔ دل میں کہیں اندر سے نفرت اور انتقام کا غبار اٹھنے لگا۔ بڑے ضبط سے مٹھیاں بھینچ کر اسے مسکرانا پڑا، جبکہ آیت نے تعصب سے مارج سکندر کی جبری مسکراہٹ اور لہو رنگ زخمی آنکھوں کو دیکھا، اور عین اسی لمحے نظروں کی گھائل کر دینے والی تپش پر مارج نے چہرہ پھیر کر اس کو دیکھا، اور یکایک وہ جبری مسکراہٹ دل پسند چہرے کو دیکھتے ہی آنکھوں کو روشن اور چہرے کو بہار کی طرح کھلا گئی۔ ان سے آنکھوں تک جا کر روشنی کرتی مسکراہٹ پر آیت تطہیر بے ساختہ ہنسی، اور مارج سکندر کے دل کی ساری کثافت، سارا تنفر بھگ سے اڑ کر کہیں اندر ہی مدغم ہو گیا۔ ایک چہرے نے سارے منظر، ہر موسم کو بدل کر رکھ دیا تھا۔ اسور ہنس رہا تھا کہ 2 دن پہلے آئی اور پھر سے مظفر آباد کی لٹ لگا دی ہے۔ اس کو تیاری کرتی صدف نے مسکراتے ہوئے کہہ کر آیت کو بھی ہنسنے پر مجبور کر دیا۔ آنٹی اور اسور کیسے ہیں؟ اس کے پوچھے جانے پر صدف نے اس کا دوپٹہ سٹ کر کے شیشے میں نظر آتے اس کے عکس کو دیکھا۔ بہت خوش ہیں تمہارے لیے، اور کہہ رہا تھا مجھے پہلے ہی معلوم تھا کہ آیت کی شادی مارج سکندر سے ہوگی۔ صدف کی بات پر آیت نے حیرانگی سے چہرہ پھیرا۔ اس کو کیسے معلوم؟ وہ واقعی نہیں سمجھی تھی۔ بتا تو رہا تھا کہ کہیں بازار میں اس نے مارج بھائی کو جلتے بھنتے دیکھا تھا اور وہیں سمجھ گیا تھا۔ صدف کا انداز اتنا مزاحیہ تھا کہ آیت کی ہنسی بے ساختہ تھی۔ مارج تو اس جیلسی کو ایسے اون کرتے ہیں جیسے کوئی تمغہ ہو۔ اس کے مسکراتے لہجے پر صدف نے آئینے میں نظر آتے اس کے دلکش عکس کی کتنی ہی بلائیں لے ڈالیں۔ پھر وہ اسے تیار کر کے باہر لے کر جانے لگی کیونکہ مہمان آنا شروع ہو گئے تھے۔ مارج نے اتنے لوگوں کو دعوت دی تھی کہ حد نہیں۔ کاروباری شراکت دار، اس کے اکیڈمی کے دوست، کاؤنٹر ٹیررزم کے کولیگز اور سینئرز، اور ارد گرد رہنے والے لوگ، پولیس والے کتنے ہی دوست، اس کے اپنے دوست دلاور، سیف اور ہود اس کے پاس وقت سے پہلے پہنچ چکے تھے۔ کیا پلان ہے پھر؟ ہود نے اس کو مہمانوں کے جمع غفیر میں ارد گرد نگاہیں دوڑاتے دیکھ کر آہستگی سے کہا۔ وہی جو پہلے تھا، جن کے لیے مصنوعی جاہو جلال، پیسہ اور نام اہم ہو، ان کو مات بھی انہی چیزوں سے دی جاتی ہے۔ اس کے لہجے کے عزم پر ہود نے سمجھ کر اس بات میں سر ہلایا تھا، تبھی دلہن کی آمد کا شور ہو اٹھا تو مارج نے چہرہ پھیر کر بڑی سی LED کے عقب سے آیت تطہیر کو عروج اور صدف کے ساتھ آتے دیکھ کر اپنا سانس تک روک لیا۔ اس حد تک ہی وہ حسین لگ رہی تھی، جبکہ صدف کو یوں بنے سفرے دیکھ کر لمحے بھر کے لیے ہود ابراہیم بھی قوت گویائی سلب کر بیٹھا۔ سیف اور دلاور نے مسکراہٹ دبا کر ان دونوں دیوانے ہو چکے مردوں کو دیکھا اور پھر نفی میں سر ہلایا۔ مارج؟ اس کو یوں گمسم سی آنکھیں پھکائے ساکت کھڑا دیکھ کر قریب آ چکے عروج نے قدرے اونچے پکارا۔ ہاں؟ مارج جس طرح چونک کر ہوش میں آیا۔ عروج اور صدف نے معنی خیزی سے آیت کو دیکھا جس کی جھجکتی نظر مارج کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر ایک بار پھر سجدہ ریز ہوتی چلی گئی۔ فرنٹ رو میں صوفے پر بیٹھتی جلتی بھنتی اسمارا مبین کا بس نہیں چل رہا تھا، ورنہ وہ ہر شے کو آگ لگا کر تہس نہس کر دیتی۔ سٹیج کے پیچھے قدرے اونچائی پر نصب اسکرین پر دعوت ولیمہ کی مبارک سلامت کے ساتھ روشن ان دونوں کے نام منہ پر تماچے کی صورت میں پڑتے محسوس ہو رہے تھے، مگر اس کو اپنے گھر والوں کے بڑے اور لالچی پلان کے لیے ضبط کرنا ہی تھا۔ مارج کو آیت کا ہاتھ کسی قیمتی متاع کی طرح تھام کر ہونٹوں سے لگاتے دیکھ کر جہاں شور شرابہ اٹھا وہیں اسمارا کی آنکھیں جلنے لگیں۔ عورتوں کو ایک نظر تک نہ دیکھنے والا کیسے سامنے کھڑی اپنی بیوی پر قربان جا رہا تھا۔ ان آنکھوں کی چمک اور تابناکی آنکھوں کو خیرہ کر دینے والی تھی، تبھی جلتی آنکھوں سے وہ نگاہوں کا زاویہ بدل گئی۔ ستم تو یہ تھا کہ ان کی محبت کی اس جاویدہ کہانی میں اسمارا مبین کو ولن تک بننے نہیں دیا گیا تھا۔ گاہے بگاہے چہرہ پھیر کر آیت تطہیر اور مارج سکندر کے ہنستے مسکراتے ایک دوسرے کی محبت بھری سنگت پر شاد چہرے دیکھتی اور نئے سرے سے دل کے نہا خانوں میں احساس ضیاء انگڑائی لینے لگتا۔ لیے جاتی ہے سارے خواب میرے، یہ رت ہجرت کا عالم ہو گئی ہے، منیر انجام رنجے رائے گاں ہے،
अजियत हिजर की कम हो गई है। मुनीर न्यासी बेटी पर गुजरती रायगानी के एहसास को जानते हुए भी करोफर से बैठे मुबीन अहमद की कड़ी नजरें खुशबाश शस्ते मुस्कुराते मारिद सिकंदर पर थीं। वो देख सकता है उसने इलाज कब शुरू करवाया, उन सबको क्यों बेखबर रखा। ये सवाल ऐसे थे कि उनका जवाब तलाशना बहुत ज़रूरी था। तभी एकदम गजनफर हवेली में जहाँ फंक्शन मुनक्किद किया गया था उस दालान की तेज़ रोशनियाँ बंद हो गईं और सारी मदम रोशनियों का फोकस स्टेज पर सब LED पर हो गया। सबके साथ मारिज और आयत ने भी चौंक कर चेहरा फेरा और तभी कोई मंजर स्क्रीन पर रोशन हुआ। उस मंजर में जो अफराद थे उनको देखकर कितनी ही गर्दनें हैरानगी से पलटी। ASP जवाद तेजी से सीधा हुआ। काउंटर टेररिज्म, एंटी नार्कोटिक्स और मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले मारिद सिकंदर के दोस्त और कनेक्शंस ने अपनी पोजीशन संभाल ली। गजनफर हवेली के सब अफराद ने शशतर होकर मुबीन अहमद को देखा जो फीके पड़ते सफ़ेद चेहरे के साथ खुद को उन्हीं जराइम का इतराफ़ करते सुन और देख रहे थे जो सिर्फ उन्होंने सफ़ीद शहजाद के सामने उसको रोब में रखने के लिए किए थे। अपने भाई और बीवी के कत्ल और भांजे को अपना मोहताज करने का बताते हुए वो जिस तरह तब मुस्कुराए थे, वहाँ कितने लोगों ने घिन खाकर नफरत से उनको देखा। खुद पर पड़ते उन सब लोगों की नज़रों पर मुबीन अहमद को यूं लगा जैसे उनके जिस्म से खून का आखिरी कतरा तक निचोड़ लिया गया हो। रिफत बेगम, आसिम और अस्मादारा ने शशतर होकर उनको देखा और तभी अगली वीडियो चलना शुरू हो गई और उस वीडियो को देखकर मतीन अहमद और मुबीन अहमद के कदमों तले से अब के सही मानों में ज़मीन निकल गई। बात औलाद पर जो आ गई थी। फटती आंखों और खौफ से रुकते दिल के साथ वो दोनों अपने बेटे काशिफ और आसिम को सफ़ीर शहजाद और उसके साथियों के साथ इल्लीगल माल लोड करवाते देख रहे थे। पेटियां खोलकर असलहे और ड्रग्स को देखता आसिम मुबीन देखने वालों को बेहद प्रोफेशनल लग रहा था। कितने दिन तक बॉर्डर से नया माल आएगा? ड्रग्स की मदहोशकुन खुशबू को सूंघते हुए उसने सफ़ीर शहजाद से सवाल किया और तभी काशिफ ने आगे बढ़कर एक पैकेट उठाकर खोला। वहाँ खड़े गार्ड से बात करते मतीन अहमद ने एक नज़र उसको देखकर मुस्कुराकर नज़रअंदाज कर दिया। ऐसी छोटी मोटी शरारतें तो चलती रहती थीं। तुम्हें अलग से ड्रग्स मिलती तो हैं, फिर हमेशा माल से क्यों निकालते हो? आसिम की अगली मुस्कुराते सवाल पर सब आंखें फाड़कर उस पागल और मुजरिम खानदान को देखने लगे, जबकि रिफत और जमीला बेगम को लगा आसमान उनके सरों पर आ गिरा हो। होंठों पर बेयकीनी से हाथ रखकर खड़ी आयत ने चेहरा फेरकर मारिज के पत्थर से ज़्यादा सख्त होते तासुरात को देखा। उसकी आंखों में ऐसा तासुर था कि वो अंदर तक लरस कर रह गई, मगर उसकी नज़रों पर मारिज ने चेहरा फेरकर जिस तरह तासुरात नरम किए, उस पर आयत तथीर का दिल उसके गम और अजियत में फट जाने लगा। वारंट की ज़रूरत बाकी ही नहीं रही थी। पुलिस, एंटी नार्कोटिक्स, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के वहाँ मौजूद मारिद सिकंदर के सारे कनेक्शंस, कुलीग्स और दोस्त हरकत में आ चुके थे। गाड़ियों से हथकड़ियाँ निकालकर मुबीन अहमद और मतीन अहमद को पहुँचाई गईं और रिफत और जमीला बेगम चीखते हुए अपने दिल पर हाथ रखकर अपने गरूर और नफरत समेत मस्मार होकर सोफे पर बैठती चली गईं। मुबीन अहमद के बेहिस्सो वजूद में हरकत तब हुई जब हथकड़ी आसिम को पहनाई गई। खौफ से फैलते दिल से उन्होंने परेशान, खौफजदा और बुखलाए अपने बेटे की जानिब बढ़ना चाहा, मगर SP सादिक ने उनकी कोशिश नाकाम बना दी। एक ही जेल की चक्की पीसनी पड़ेगी, वहीं मिल लेना। SP के कहने पर उनको अंदर बाहर से चीर कर रख दिया गया। मेरे बेटे ने कुछ नहीं किया। SP, मेरे बेटे को छोड़ दो। उनकी लरसती कांपती आवाज़ में मारिद सिकंदर ने मुठियां सख्ती से भींच ली। मैंने किया है सब, मेरे बेटे का कोई कसूर नहीं। चंद लम्हे में सारी नफरी ऐसी गजनफर हवेली में आ गई थी जैसे किसी के एक इशारे के मुंतजिर हों। तभी आसिम को धक्का देकर ले जाते हुए उनके दिल के टुकड़े होने लगे। अपने बाप को यूं पुलिस वालों के सामने बेबस और मजबूर होता देख आसिम की आंखें सुर्ख हुईं और तभी चेहरा फेरकर उस रस्सी में मारिद सिकंदर को तलाशा जो उसको स्टेज पर दोनों हाथ सीने पर बांधे खड़ा नजर आ गया। उन आंखों की इंतकामी भस्म कर देती काट फासले से भी महसूस करके उसका दिमाग भग से उड़ा और उसको देखते ही मारिद सिकंदर स्टेज से उतरकर कदम कदम चलता उन तक आया। मुबीन अहमद के दिल में कोई आस सर उठाने लगी थी। फिर 2 जमा 2 की तफरीक करता आसिम उस पर झपट पड़ा। सारी नफली बौखला कर आगे आई, मगर मारिद सिकंदर ने हाथ उठाकर उनको रोकते हुए बरवक्त अपने गिरेबान को पहुंचते आसिम मुबीन के दोनों हाथ कलाइयों से सख्ती से पकड़कर यूं झटक दिए जैसे वो कोई अछूत हो। मतीन और मुबीन अहमद ने न समझी भरी बेयकीनी से मारिद सिकंदर के पत्थरों से ज़्यादा सख्त और बर्फ से ज़्यादा सर्द तासुरात को देखा। तुमने किया है ना सब, तुमने वार किया है ना पुष्ट से। आसिम के कुर्राते लहजे पर जमीला, रिफत, मतीन, मुबीन, अस्मार और काशिफ ने बेयकीनी से मारिज को देखा, जबकि आरूज खामोशी से सोफे के दस्ते का सहारा लेकर बैठती चली गई। उसको मालूम था कि एक दिन बोया काटने का दिन ज़रूर आएगा, जब अपने माल स्याह हों, जब अपने हाथ मासूमों के खून से रंगे हों। तब आसिम मुबीन किसी दूसरे पर चढ़ाई नहीं करते। पुष्ट पर वार करना तुम्हारे पुरखों की रिवायत है। मैंने तो तुम्हारे बाप की सारी तदबीरें तुम लोगों को वापस लौटाई हैं बस। आगे बढ़कर उसका कॉलर हिफाजत से दुरुस्त करते हुए उसने चेहरा फेरकर मुबीन अहमद के चेहरे को देखा जिस पर जलजले के आसार थे।
اولاد کے غم سے زیادہ ظالم اور بڑا غم اس دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا۔ صحیح کہا نا میں نے؟ مبین احمد کے چہرے کو تنفر سے دیکھتے ہوئے انتہائی اطمینان سے تائید چاہی، جبکہ مبین احمد کو ایسا لگا جیسے سب سمجھنے میں، اپنے اعصاب یکجا کرنے میں کئی لمحے لگے۔ پھر سمجھ آتے ہی مارج پر حملہ کرنا چاہا، مگر ناکام ہونے کی صورت میں جو بکواسیات اس شخص کے منہ سے نکلنے لگیں اس پر وہاں موجود تمام مہمانوں کانوں کو انگلیاں لگانے لگے۔ مارج اسی اطمینان سے پیچھے ہوا جیسے ایک اشارہ ہو ان سب مجرموں کو لے کے جانے کا، اور پھر ان کی مزاحمت، مغالطات، رونے دھونے کو نظر انداز کر کے ان کو اس مارج سکندر کے ولیمے سے لے جایا گیا، اور تو پورا نظارہ مظفر آباد نے دیکھا۔ جس قتل اور ظلم کا کوئی گواہ نہیں تھا، اس کا چرچا اب ہر ایک کی زبان پر یوں تھا جیسے وہی عینی شاہد ہوں، جیسے وہ قتل، وہ ظلم ان سب کے آنکھوں دیکھا ہو۔ سب کو مارج سکندر کے غم کی اب جا کر خبر ہوئی تھی، جب زمانے گزر چکے تھے۔ لوگ ایک دوسرے کو شک کی نگاہ سے دیکھنے لگے تھے کہ کہیں پاس رہتے شخص کے آستین میں کوئی خنجر، کوئی سانپ نہ ہو جو ان کا کام تمام کر کے یوں آ کر وہ اپنے آستین سے غافل ہوں، جیسے مارج سکندر کے والدین بے خبری کا شکار رہے تھے۔ مظفر آباد کے اس گاؤں میں آدمی سے محتاط ہونے لگا تھا۔ کیوں نہ ہوتا؟ آخر اپنی جان کس کو پیاری نہیں ہوتی، اور کوئی بھی پشت سے وار سہنا نہیں چاہتا۔ زندگی سے ڈرتے ہو، زنگی تو تم بھی ہو، زندگی تو ہم بھی ہیں۔ زندگی سے ڈرتے ہو، آدمی سے ڈرتے ہو، آدمی تو تم بھی ہو، آدمی تو ہم بھی ہیں۔ آدمی زباں بھی ہے، آدمی بیاں بھی ہے، اس سے تم نہیں ڈرتے۔ حرف اور معنی کے رشتے ہائے آہن سے آدمی ہے وابستہ، آدمی کے دامن سے زندگی ہے وابستہ، اس سے تم نہیں ڈرتے۔ ان کہیں سے ڈرتے ہو، جو ابھی آئی نہیں اس گھڑی سے ڈرتے ہو، اس گھڑی کی آمد کی آگاہی سے ڈرتے ہو۔ پہلے بھی تو گزرے ہیں دور نارسائی کے، بے ریا خدائی کے، پھر بھی یہ سمجھتے ہو ہیچ آرزو مندی، یہ شب زباں بندی ہے راہ خداوندی۔ تم مگر یہ کیا جانو، لب اگر نہیں ہلتے ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں، ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں راہ کا نشاں بن کر، نور کا نشاں بن کر، ہاتھ بول اٹھتے ہیں صبح کی اذاں بن کر۔ روشنی سے ڈرتے ہو، روشنی تو تم بھی ہو، روشنی تو ہم بھی ہیں، روشنی سے ڈرتے ہو۔ شہر کی فصیلوں پر دیو کا جو سایہ تھا پاک ہو گیا آخر، رات کا لبادہ بھی چاک ہو گیا آخر۔ از ہادم انسان سے فرد کی نوا آئی، ذات کی صدا آئی، راہ شوق میں جیسے راہوں کا خون لپکے، ایک نیا جنوں لپکے۔ آدمی چھلک اٹھے، آدمی ہنسے دیکھو، شہر پھر بسے دیکھو۔ تم ابھی سے ڈرتے ہو، ہاں ابھی تو تم بھی ہو، ہاں ابھی تو ہم بھی ہیں، تم ابھی سے ڈرتے ہو۔ نون میم راشد۔ میری سمجھ سے باہر ہے، شادی کی سالگرہ ہود کی ہے، ہم کیوں جا رہے ہیں؟ ویسٹ کوٹ پہنتے مارج نے جھنجھلا کر کہتے ہوئے آیت کو مسکرانے پر مجبور کر دیا۔ سیاہ شیشوں والی چادر شانے پر پھیلا کر وہ اس کے اور آئینے کے درمیان میں آ کھڑی ہوئی تھی، اور منظر ایک بار پھر مکمل ہو گیا۔ مسکراتے شاداب چہرے کے ساتھ اس نے ویسٹ کے بٹن بند کر کے نفاست سے ہاتھ پھیر کر وہ نادیدہ گرد صاف کر کے مارج کو چہرہ اٹھا کر دیکھا، جو چمکتی سیاہ آنکھوں میں محبت کے جگنو لیے اس کو بڑی الفت سے دیکھ رہا تھا۔ گزرے سال ان آنکھوں میں ٹھہری محبت کو چھوئے بغیر گزر کر آگے بڑھ رہے تھے۔ بہت اچھے لگ رہے ہیں، ہاتھ اونچا کر کے ماتھے پر بکھر آتے اس کے بال درست کرتے ہوئے دل میں ماشاءاللہ پڑھ کے اس نے اس قدر بے رحائی سے کہا کہ مارج سکندر کے دل کی دھڑکنیں بے ہنگم ہو گئیں۔ اس کو اپنا آپ اس تعریف کے بعد ہمیشہ اس قدر اچھا لگتا تھا کہ کوئی حد نہیں۔ اور تم ہمیشہ کی طرح دھڑکن چھین لینے والی۔ اس چہرے کو دیکھتے الفت کے ہاتھوں مغلوب ہو کر اس نے جھکتے ہوئے آیت تطہیر کی پیشانی کو ہونٹوں سے چھو لیا۔ آنکھیں موند کر وہ بے ساختہ ہستی چلی گئی۔ دل کے نہا خانوں تک وہ لمس خوشبو لٹانے لگا۔ ہمارا ولی عہد کہاں ہے؟ پیچھے ہو کر اس کو اپنے حصار میں لیتے ہوئے اس نے جیسے ہی کہا، عین اسی لمحے تیزی سے دروازہ کھول کر 3 سال کا صحت مند خوبصورت بچہ دوڑتا ہوا اندر آیا۔ سلطان بیٹے آرام سے۔ ہمیشہ کی طرح اس کی 200 کی سپیڈ کو دیکھ کر آگے بڑھتی آیت نے مارج کے بازو سے نرمی سے پیچھے کر کے جھکتے ہوئے اس کھلکھلاتے بچے کو اٹھا کر اس کے بھرے بھرے گلابی سے گال چوم لیے، جبکہ مارج نے ناک چڑھا کر اپنے بیٹے کو دیکھا، جس کے ہوتے مارج سکندر کو کسی رقیب کی ضرورت باقی نہیں رہی تھی۔ بابا، ہود چاچو گھر کب جائیں گے؟ اپنی خوبصورت سبز آنکھیں اٹھا کر معصومیت سے پوچھتے ہوئے اس نے مارج کو مسکرانے پر مجبور کر دیا۔ جھک کر آیت سے لے کر ہوا میں اونچا اچھالا اور سلطان کا کہکا گونجا۔ ہمیشہ کی طرح اس کی سبز آنکھیں چومتے ہوئے اس نے آیت کی سنہری آنکھوں کو بھیگنے پر مجبور کر دیا۔ سلطان کی آنکھیں نہ ماں کی طرح سنہری تھیں، نہ باپ کی طرح سیاہ، بلکہ اپنے دادوں کی طرح اس کی آنکھیں سبز نگینوں کی مانند تھیں، اور مارج سکندر ان آنکھوں پر قربان ہوا جاتا تھا۔
وہ आंखें हूबहू उसकी माँ जैसी जिंदगी और बेरियाई से भरपूर थीं। मेरा शेर, उसको सीने से लगाते हुए आहिस्तगी से बड़बड़ाया, जबकि आयत नमकीन मुस्कुराती आंखों से उन दोनों बाप बेटे को देखने लगी, जो एक दूसरे पर जान छिड़कते भी थे और तथीर की गोद में सर रखकर सोने के लिए झगड़ते भी थे। उसे बेख्तियार सुल्तान याद आया था, वही सुल्तान जिसे वो जिंदगी के किसी एक लम्हे में भी नहीं भूली थी। आयत तथीर ने वाकई सुल्तान को नहीं जाने दिया था। लगता है मेरे शेर को रजा के साथ रेस लगानी है फिर से, उसकी नन्ही सी नाक पकड़कर हिलाते हुए उसने हंसकर कहा, जबकि सुल्तान जोर से खिलखिलाकर हंस दिया। आप ऐसी शरारतों में सपोर्ट करके इसकी आदतें ना खराब करें। सर झटक कर आयत ने आगे बढ़कर मारिद के शाने पर हाथ रखते हुए मसनूई खफगी से कहा, हूद का बेटा देखा है ना, इतना संजीदा, और ये हमारा सुल्तान टिक कर नहीं बैठता। आयत के शिकायती अंदाज पर सुल्तान झीम कर अपने बाप के बाजुओं में छुपने लगा। देखें ज़रा शरारत करके कैसे मासूम बन जाता है। आयत ने उसके अंदाज पर हंसते हुए कहा। क्यों चैंप, मामा जान को क्यों तंग करते हो? उसको गुनगुनाते हुए शरारत से भरपूर सवाल किया गया। बाबा, सुल्तान खान के कह के पूरे कमरे में गूंजने लगे, जबकि मारिद ने मुस्कुराकर उसके गालों को फरते जज्बात से चूमकर आयत को देखा, जो आंखों में ढेरों चमकती उन दोनों बाप बेटे को ही देख रही थी। जिंदगी सिर्फ सहल ही नहीं, खूबसूरत भी हो गई थी। मारिद सिकंदर ने गजनफर हवेली, अरूज, हाशिम, असमारा, रिफत और जमीला बेगम के लिए छोड़कर यहीं इस घर को अपना मुस्तकिल मस्कन बना लिया था, मगर वक्तन फ़वक्तन जाकर उन सबकी खबर ज़रूर लेता था। हालांकि काशिफ मतीन को रिहा हुए 1 साल हो गया था, मगर फिर भी वो किसी फ़र्ज की तरह उन औरतों का ख्याल आज भी रखता आ रहा था। जबकि मुबीन अहमद उम्र कैद काटते हुए आसिम की ज़िंदगी के 5 साल रायगां जाने के गम में सिसक कर ज़िंदगी गुजार रहे थे। यहाँ हर किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, इसीलिए तो मारिद सिकंदर और आयत तथहीर के साथ अपनों के गम ने उम्र के आखिरी वक्त तक रहना था। दिल को लगने वाले बाज़ ज़ख्म कभी मुंदमिल नहीं होते। उनकी अज़ियत अव्वल वक्त की तरह हर वक्त ताज़ा रहती है, क्योंकि ये दुनिया जन्नत नहीं है। तभी तो यहाँ कुछ भी परफेक्ट नहीं होता, खला कहीं ना कहीं रह जाता है। अफसोस, पछतावा, मलाल, रंजे रायगानी, अज़ियत और गम ही तो ज़िंदगी की असास हैं। ऐसी असास जो कि खुशियों और मोहब्बत की कदर और अहमियत को एक तवील वक्त अरसा दराज के लिए हमारे दिलों में वाज़े करके बढ़ाता रहता है। और हर जज्बे के मुकाबले फिर आखिर जीत तो मोहब्बत की ही होती है। तभी तो अल्लामा मोहम्मद रहमतुल्लाह इकबाल अलैह फरमाते हैं, मोहब्बत फ़ातिह आलम।